Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum viewers. Health, beauty and fitness ki janib se aaj ki is video mein hum baat karenge balanced diet se mutalliq. Balanced diet sehat mandana tarz zindagi ke liye bahut zyada zaruri hai. Mukhtalif qisam ke log mukhtalif qisam ki diets follow karte hain. Jaisa ki wazan badhane ke liye ya kam karne ke liye alahda alahda diets follow karni padti hain. Is video mein main aapko bataunga ki normally صحت مند رہنے کے لیے بیلنسڈ ڈائٹ کا استعمال کیسے کرتے ہیں دنیا کے بہترین ڈاکٹرز اور سائنسی تحقیق کے مطابق ہماری خوراک کا 50% حصہ کاربوہائیڈریٹس 30% حصہ پروٹین جبکہ 20% حصہ فیٹ پر مشتمل ہونا چاہیے کاربوہائیڈریٹس پروٹین اور فیٹ ہم کہاں کہاں سے حاصل کر سکتے ہیں آئیے دیکھتے ہیں کاربوہائیڈریٹس اور فیٹ ہمارے انرجی گیونگ فوڈ ہیں ان سے ہمیں انرجی ملتی ہے کاربوہائیڈریٹس حاصل کرنے کا جو بہترین ذریعہ ہیں ان میں جو گندم دالیں چنا لوبیا اور چاول وغیرہ ہیں کاربوہائیڈریٹس کا کچھ حصہ آپ سبزی اور فروٹ سے بھی حاصل کر سکتے ہیں جیسا کہ آلو اور امرود اس کے بعد فیٹ فیٹ حاصل کرنے کے جو بہترین ذرائع ہیں ان میں زیتون کا تیل دیسی گھی مکھن دودھ اور دہی وغیرہ شامل ہیں اس کے علاوہ آپ گوشت سے بھی فیٹ حاصل کر سکتے ہیں اس کے بعد پروٹین پروٹین ہمارے باڈی بلڈنگ اور ریپیرنگ فوڈ ہیں پروٹین حاصل کرنے کے جو بہترین ذرائع ہیں ان میں گوشت انڈے دودھ دہی چنے اور ڈرائی فروٹس گریدار میں وجات یہ ہیں اس کے علاوہ وائٹامنز اور منرلز کی بھی ہمارے جسم کو ضرورت ہوتی ہے وائٹامنز اور منرلز حاصل کرنے کے لیے ہم فروٹس اور سبزیوں کا استعمال کر سکتے ہیں فروٹس اور سبزیاں ہمارے پروٹیکٹیو فوڈس ہیں یہ ہمیں بیماریوں سے محفوظ رکھتے ہیں اپنی ڈائٹ میں ان کو ضرور شامل کریں آپ اپنی مرضی سے کوئی بھی موسمی فروٹس اور سبزیاں استعمال کر سکتے ہیں اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک ضرور کریں مزید ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اگر آپ کو کوئی سوال کرنا ہے تو آپ کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں اللہ حافظ